सदियों पुरानी वादी, जहां पहाड़ों का जलाल, हवाओं की नरमी और फिजा में एक अलग तक़द्दुस महसूस होता था। मक्का वो शहर था जिसे हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह के हुक्म से आबाद किया। यहाँ खाना कबा था वो अल्लाह का घर, जिसके गिर्द तवाफ़ करने वाले फ़रिश्ते, ज़ायरीन और उशाक हर लम्हा मौजूद रहते। इसी मुक़द्दस शहर में कुरैश नामी एक मुअज़्ज़ज़ कबीला बसता था। इनकी इज़्ज़त, शराफ़त और कबा की खिदमत उन्हें पूरे अरब में मुमताज़ करती थी। उन्हीं कुरैशियों में दो नौजवान थे, असाफ बन बुग़्ज़ और नायला बिन्त दीब। असाफ एक बहादुर, खूबरू और खुशगुफ्तार नौजवान था। इसकी आंखों में चमक, बातों में असर और चाल में वक़ार था। वो कबा के मुतवल्लियों में से एक ख़ानदान से ताल्लुक़ रखता था, इसलिए इसकी रसाई खाना कबा तक थी, जो हर किसी के बस की बात न थी। नाइला एक हुसैन दोशीज़ा, नरमी, हाक और दबदबे का इम्तिजाज थी। कुरैश की औरतें इसके हसन की मिसालें देती थीं और अरब के कई रईस उसके लिए रिश्ते लाते, मगर नाइला का दिल किसी और के लिए धड़कता था। ये दोनों जवानी की दहलीज पर थे, और वो ज़माना ऐसा था जब दिल कमज़ोर और नफस ताकतवर होता है। दोनों एक दूसरे की तरफ माइल थे, लेकिन शर्म-ओ-हाक की रवायात ने उनके ताल्लुक़ को खुफिया रखा। एक दिन कबा के करीब कुरैश के कुछ अफराद की मजलिस लगी थी। असाफ अपने वालिद के साथ आया हुआ था और नाइला अपनी खाला के साथ। नाइला ने जब पहली बार असाफ को देखा तो दिल में कुछ तड़पा। वो न सिर्फ खूबरू था बल्कि गुफ्तगू में भी मुहज़्ज़ब। असाफ की निगाहें भी नाइला पर ठहर गईं। उसने दिल ही दिल में सोचा, ऐसी पाकीज़ा लड़की अगर मेरी जिंदगी में आए तो मैं इस पर जान निछावर कर दूं। दोनों की निगाहें चंद लम्हों के लिए मिले, और वो लम्हा उनकी तकदीर बदलने वाला लम्हा साबित हुआ। वक्त गुजरता गया। असाफ और नाइला ने बहाने से बातचीत शुरू की। कभी बाजार में इत्तिफाकी मुलाकात, कभी कुनमे के पास, कभी किसी खानदान के फंक्शन में। रफ्ता रफ्ता उनका ताल्लुक़ गहरा होता गया, और फिर वो दिन आ गया जब दोनों ने एक दूसरे से मोहब्बत का एतराफ़ कर लिया। असाफ ने कहा, नाइला, तुम्हारी आंखों में जो हया है वो मुझे दीवाना कर देती है। मैं चाहता हूं कि हम हमेशा साथ रहें। नाइला ने भी दिल की बात कही। मैं भी तुम्हारे बगैर कुछ नहीं। लेकिन कुरैश का मुआशरा बहुत सख्त है। हमें कोई समझने वाला नहीं मिलेगा। दोनों ने खुफिया तौर पर एक दूसरे से मिलने का सिलसिला जारी रखा। उनका ताल्लुक़ गहराई इख्तियार कर गया, और एक दिन उन्होंने ऐसा फैसला किया जिसने उनकी ज़िंदगी बदल कर रख दी। असाफ और नाइला की मुलाकातें अब दिन में छप छप कर और रात को ख्वाबों में हुआ करती थीं। एक दिन असाफ ने नाइला से कहा, और नाइला, मैं तुम्हें सिर्फ देखकर खुश नहीं रह सकता। मेरा दिल चाहता है कि तुम्हें मुकम्मल तौर पर अपना बना लूं। नाइला ने घबरा कर कहा, लेकिन हम निकाह के बगैर ऐसा नहीं कर सकते। ये हराम है, और हम अल्लाह के घर के खादिम हैं। असाफ ने अपने दिल की ख्वाहिश को अक्ली दलाइल में लपेटकर कहा, हमारी मोहब्बत पाक है। निकाह तो वक्त का मोहताज है, लेकिन दिलों के रिश्ते वक्त से आज़ाद होते हैं। ये अल्फाज नाइला के दिल पर असर कर गए। शैतान ने मौका देखा और उनके दिलों में वसवसे डाल दिए। दोनों ने एक ऐसा फैसला कर लिया जो किसी इंसान को नहीं, फरिश्तों को भी लर्जा देने वाला था। उन्होंने तय किया कि वो खाना कबा के अंदर जाकर तन्हाई में एक दूसरे से गुना करेंगे, क्योंकि वहां सबसे ज्यादा पर्दा होता है, और वो वक्त ऐसा होगा जब कोई मौजूद ना होगा। इस रात जब चांदनी आसमान पर खामोशी से चमक रही थी और बैत अल्लाह के सहन में सुकूत छाया हुआ था, असाफ और नाइला ने अपने अंजाम की तरफ कदम बढ़ा दिया। वो नहीं जानते थे कि वो जिस मकाम को अपनी खलवत समझ रहे हैं, वो अल्लाह की निगाहों से छुपा हुआ नहीं। उन्होंने जिस गुनाह का इरादा किया, वो सिर्फ एक ज़ाती लग़ज़िश नहीं, बल्कि कायनात की सबसे मुक़द्दस जगह पर एक खुला चैलेंज था। मक्का की वो रात ख़ास थी। बैत अल्लाह के गिर्द रोशनियों की चमक तो दूर, आसमान पर भी तारे जैसे शर्म से छप गए थे, मगर दिलों में छपी आग ग़ज़बनाक थी। असाफ और नाइला, जिन्होंने अपनी मोहब्बत की खातिर हर क़ैद व बंद तोड़ने का फ़ैसला किया था, इस मुक़द्दस जगह में आए जहां हर लम्हा अल्लाह की नज़र मौजूद थी। दोनों के दिल मोहब्बत से भरे थे,
مگر وہ نہیں جانتے تھے کہ ان کا یہ عمل کتنی بڑی گستاخی ہے۔ عقل اور دین کی آواز دب گئی تھی۔ اصاف نے کہا، یہی وقت ہے، یہ جگہ ہے اور یہ جذبہ ہے، ہمیں کچھ نہیں روک سکتا۔ نائلہ نے گھبرا کر کہا، پھر بھی میرا دل خوف زدہ ہے، یہ اللہ کا گھر ہے۔ لیکن محبت کی آگ نے خوف کو مٹا دیا۔ انہوں نے ہاتھ پکڑے اور وہ عمل کیا جس کا تصور بھی مسلمانوں کے لیے ناقابل برداشت تھا۔ صبح ہوتے ہی مکہ کے لوگ حیرت زدہ تھے۔ خانہ کعبہ کے دروازے کے پاس کچھ عجیب و غریب منظر تھا۔ اصاف اور نائلہ، جو کل تک زندہ دل نوجوان تھے، اب پتھروں میں بدل چکے تھے۔ ان کے جسم سے گویا جان نکل گئی تھی اور وہ اب انسانی نہیں بلکہ مٹی کے ٹھوس ٹکڑے بن چکے تھے۔ قریش کے بزرگ اور مشائخ نے یہ منظر دیکھا اور خوف و احترام سے کانپ اٹھے۔ کسی نے کہا، یہ اللہ کا غضب ہے، وہ کسی کی حرمت نہیں کرتا۔ دوسرے نے کہا، یہ سبق ہے ہم سب کے لیے کہ کعبہ کی حرمت کو پامال نہ کیا جائے۔ یہ واقعہ ایک زندہ مثال بن گیا کہ اللہ کی حرمت کو پامال کرنے والے کا انجام کیا ہوتا ہے۔ اس افسانوی سزا نے مکہ کے لوگوں کو ہلا کر رکھ دیا۔ اصاف اور نائلہ کے پتھروں کو خانہ کعبہ کے باہر رکھا گیا تاکہ لوگ اس عبرتناک انجام کو دیکھ کر بچ سکیں۔ وقت گزرتا گیا مگر لوگ اس واقعے کو فراموش نہ کر سکے۔ بچوں کو ڈرانے کے لیے ان پتھروں کی مثال دی جاتی اور بڑوں کو اللہ کے احکام کا خوف دلاتی۔ مگر کچھ لوگوں کی نادانی نے اصاف اور نائلہ کو مٹی کا مجسمہ ماننا شروع کر دیا اور پھر یہ مجسمے بتوں میں بدل گئے۔ یہ واقعہ ہمیں یہ سکھاتا ہے کہ اللہ کی حرمت کو پامال کرنا کبیر گناہ ہے۔ جوانی کی محبت اگر دین اور عقل کے ساتھ نہ چلے تو تباہی لاتی ہے۔ اصاف اور نائلہ کی کہانی ہمارے لیے ایک زندہ درس ہے کہ گناہ کی راہ سے ہمیشہ بچنا چاہیے اور اللہ کی محبت کو مقدم رکھنا چاہیے۔ کعبہ، وہ مقام جہاں زمین و آسمان کا رابطہ جڑتا ہے، جہاں حضرت ابراہیم اور اسماعیل نے اللہ کے حکم سے بنیاد رکھی۔ یہ وہ جگہ تھی جہاں فرشتے بھی ادب سے جھکتے اور جہاں آسمان سے رحمتوں کی بارش ہوا کرتی تھی۔ اس مقدس مقام میں داخل ہونا بھی ایک نعمت تھا اور وہاں کی حرمت کی خلاف ورزی ایک کھلا اعلان جنگ۔ رات کا وقت تھا، خانہ کعبہ کا دروازہ اندر سے بند تھا۔ اصاف اور نائلہ نے سازش کے تحت چابی حاصل کی۔ شاید اس وقت دروازہ کھلا تھا کیونکہ وہ کچھ کام جاری تھے۔ دونوں نے موقع غنیمت جانا اور اس پاک جگہ میں داخل ہو گئے۔ بیت اللہ کے اندر وہ مقام تھا جہاں اللہ کے نبیوں نے سجدے کیے تھے، جہاں جبریل علیہ السلام اترے، جہاں انبیاء نے دعا کی۔ مگر آج ایک بدترین گناہ ہونے جا رہا تھا۔ وہ دونوں اس مقام پر پہنچے جہاں دلوں کو پاک ہونا چاہیے تھا مگر وہ اپنے دلوں کو خواہشات کے حوالے کر چکے تھے۔ جب اصاف اور نائلہ نے اللہ کے گھر میں اپنی خواہش کو پورا کیا تو زمین کانپ اٹھی، فرشتے لرز گئے، عرش الہی پر غیظ و غضب کی لہریں اٹھیں۔ جل نے عرض کیے کہ رب العزت، تیرے گھر کی بے حرمتی ہوئی ہے، کیا اجازت ہے کہ ہم انہیں تباہ کر دیں؟ اللہ تعالیٰ کا حکم نازل ہوا، میں خود فیصلہ سناؤں گا۔ یہ گناہ میرے دربار میں ہوا ہے تو سزا بھی میری ہوگی۔ اچانک ایک ایسی روشنی بیت اللہ کے اندر پھیلی جو زمین والوں نے کبھی نہ دیکھی تھی۔ اس روشنی نے اصاف اور نائلہ کو گھیر لیا۔ ان کے جسم کانپنے لگے، آنکھیں ساکت ہو گئیں اور لب خاموش ہو گئے۔ پھر ان کے جسم سخت ہونے لگے اور چند لمحوں میں وہ دونوں پتھروں کے دو مجسمے بن چکے تھے، نہ کوئی سانس نہ کوئی جنبش، صرف پتھر۔ اللہ تعالیٰ نے انہیں زندہ ہی سنسار کر دیا مگر وہ مرے نہیں۔ وہ عبرت کی صورت میں قائم رہے۔ جب صبح کی اذان کی آواز گونجی تو کعبہ کے خادم دروازہ کھولنے آئے۔ وہ منظر دیکھ کر ان کی چیخیں نکل گئیں۔ وہ دو پتھر جن میں انسانی شکلیں تھیں کعبہ کے اندر پڑے تھے۔ جلدی سے خبر مکہ بھر میں پھیل گئی، لوگ جمع ہو گئے۔ کوئی رو رہا تھا، کوئی استغفار کر رہا تھا اور کچھ تو خوف سے بے ہوش ہو گئے۔ ایک بزرگ قریشی چیخا، یہ اللہ کا عذاب ہے، کسی نے اس کے گھر میں گناہ کیا ہے۔ جب لوگوں نے غور سے دیکھا تو وہ حیرت زدہ رہ گئے، یہ تو اصاف ہے اور یہ نائلہ، ہم نے انہیں کل دیکھا تھا۔ لوگوں کا یقین نہ آیا کہ وہ نوجوان جو کل تک مسکراتے تھے
آج عبرت کا نشان بن چکے ہیں۔ علماء، سردار اور اہل قریش نے متفقہ طور پر فیصلہ کیا کہ انہیں خانہ کعبہ کے اندر نہیں رکھا جا سکتا۔ اصاف اور نائلہ کے پتھر کے مجسموں کو نہایت احترام اور خوف کے ساتھ کعبہ سے باہر نکالا گیا۔ اصاف کو صفا پہاڑی پر اور نائلہ کو مروہ پہاڑی پر رکھ دیا گیا۔ یہ مقام بھی حضرت حاجرہ کی سنت کی جگہ تھے، لیکن اب وہاں گناہ کے نتیجے میں عبرت کے نشانات رکھ دیے گئے تھے۔ لوگ اس واقعہ کو یاد کرتے رہے۔ بچے سوال کرتے، ابوا، یہ پتھر کے مجسمے یہاں کیوں ہیں؟ باپ جواب دیتا، بیٹا، یہ ان لوگوں کی باقیات ہیں جنہوں نے اللہ کے گھر میں گناہ کیا۔ اللہ نے انہیں عبرت بنا دیا۔ یہ واقعہ نسل در نسل منتقل ہوا۔ قریش کے دلوں میں کچھ وقت کے لیے خوف پیدا ہوا اور بیت اللہ کی حرمت کا احترام اور بھی بڑھ گیا۔ اللہ تعالیٰ نے بتا دیا کہ وہ اپنی حرمت کے ساتھ کھیلنے کی اجازت نہیں دیتا۔ صاف اور نائلہ کی سزا یہ نہیں تھی کہ صرف وہ تباہ ہوں، بلکہ وہ آئندہ نسلوں کے لیے نشان عبرت بن گئے۔ صفا اور مروہ وہ پہاڑیاں تھیں جن پر حضرت حاجرہ نے اپنے شیرخوار بیٹے اسماعیل کے لیے پانی تلاش کیا تھا۔ وہ عظیم ماں جن کی قربانی قیامت تک یاد رکھی جائے گی۔ اب انہی پہاڑوں پر دو پتھریلے مجسمے رکھے گئے تھے، ایک صفا پر اصاف اور دوسرا مروہ پر نائلہ۔ اب وہ پہاڑ نہ صرف ایک نیک ماں کی یاد تھے، بلکہ ایک عظیم عبرت کا مرکز بھی بن چکے تھے۔ شروع میں ہر آنے والا حاجی، معتمر، مکہ کا باسی ان مجسموں کو دیکھ کر کانپ جاتا۔ مائیں اپنے بچوں کو ساتھ لے جا کر بتاتے، بیٹا، یہ وہ نوجوان ہیں جنہوں نے اللہ کے گھر میں گناہ کیا، اللہ نے انہیں پتھر بنا دیا، کبھی ایسا مت کرنا۔ لوگ ان پتھروں کو دیکھ کر روتے، استغفار کرتے اور اللہ سے معافی مانگتے۔ لیکن وقت گزرنے کے ساتھ کچھ چیزیں بدلنے لگیں۔ شیطان، جو انسان کو سیدھے راستے سے بھٹکانے کا ماہر ہے، اس نے قریش کے دلوں میں ایک وسوسہ ڈالا۔ یہ اصاف اور نائلہ گناہگار ضرور تھے، مگر اللہ کے قہر کو سہ گئے۔ انہیں اللہ نے منتخب کیا عبرت کے لیے، شاید ان میں کچھ خاص بات تھی۔ رفتہ رفتہ ان پتھروں کے قریب چراغ جلائے جانے لگے۔ کوئی دعا مانگتا، کوئی چڑھاوا چڑھاتا، اور کچھ نے ان مجسموں کو چھونا شروع کر دیا۔ یوں اصاف اور نائلہ کی عبرت لوگوں کی کم علمی اور شیطان کے دھوکے سے پہلے بت میں بدل گئی۔ قریش نے انہیں نہ صرف یاد رکھنا شروع کیا، بلکہ ان سے برکت کی امیدیں باندھ لے۔ صفا پر کھڑے ہو کر کہا جاتا، اے اصاف، ہمیں اپنے جیسے ثابت قدمی عطا کر۔ مروہ پر دعائیں مانگی جاتی، اے نائلہ، ہماری حاجت پوری کرا۔ عبرت کا مقام اب شرک کا دروازہ بن چکا تھا۔ نبی کریم کے دادا عبد المطلب کے زمانے میں قریش کے ہاں یہ دونوں مجسمے بہت اہمیت اختیار کر چکے تھے۔ جب کوئی بڑا مرکہ ہوتا تو اصاف اور نائلہ کے پاس جا کر دعا کی جاتی۔ جب کسی بچی کی پیدائش ہوتی تو منت مانی جاتی کہ نائلہ کے نام پر صدقہ کریں گے، یہاں تک کہ ان پتھروں کو دیوتا کہنے لگے۔ وہی پتھر جو گناہ کی سزا تھے اب حاجت روا بن چکے تھے۔ جب نبی آخر ازمہ حضرت محمد کی ولادت ہوئی تو پورا عرب شرک میں ڈوبا ہوا تھا۔ کعبہ کے گرد 360 بت رکھے گئے تھے، جن میں ایک بار پھر اصاف اور نائلہ بھی شامل تھے۔ اب وہ صرف صفا و مروہ پر نہیں، بلکہ کعبہ کے اندر رکھے گئے تھے۔ اللہ تعالیٰ نے توحید کا چراغ روشن کرنے کے لیے اپنے محبوب کو بھیجا۔ نبی نے اعلان کیا، اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، نہ اصاف، نہ نائلہ، نہ لات، نہ عز، صرف ایک اللہ۔ نبی جب مکہ میں فاتحانہ داخل ہوئے تو سب سے پہلا کام یہ کیا کہ کعبہ کو بتوں سے پاک کیا۔ حضرت علی، حضرت زبر اور دیگر صحابہ کرام نے ان بتوں کو توڑا۔ صاف اور نائلہ بھی کعبہ کے در و دیوار سے گرا دیے گئے۔ وہی پتھر جو کسی زمانے میں مقدس سمجھے جاتے تھے اب خاک ہو رہے تھے۔ نبی نے فرمایا، یہ وہ ہیں جو اللہ کے غضب کا شکار ہوئے، انہیں معبود بنانا سب سے بڑی نادانی تھی۔ اصاف اور نائلہ کی کہانی قیامت تک کے لیے ایک انتباہ ہے۔ حرمت کعبہ کی خلاف ورزی ایک شدید جرم ہے۔ جوانی کی محبت اگر نفس کے تابع ہو جائے تو تباہی لاتی۔ گناہ پر اصرار رب کی رحمت کو غضب میں بدل دیتا ہے، اور سب سے اہم، عبرت کو عبادت بنانا شرک کا دروازہ ہے۔ اصاف اور نائلہ، جو ایک وقت کے خوبصورت نوجوان تھے، محبت میں گرفتار ہو کر رب کے غضب کا شکار بنے، اور پھر ان کی سزا کو لوگوں نے ہیرو بنا کر شرک کی بنیاد رکھ دی۔
नबी ने आकर इस फितने का कला कमा किया और तौहीद का परचम बुलंद किया। दुनिया हमेशा एक सी नहीं रहती। वक्त अपने साथ तगैयुर और इबरत लेकर चलता है। असाफ और नायला की कहानी भी ऐसी ही थी, एक अंजाम जो रब के गज़ब की निशानी बनी। फिर इंसान की जहालत ने इस अंजाम को तकदीस का लिबादा पहना दिया और फिर वही मकाम नबी की हिदायत से दोबारा पाक हुआ। मगर सवाल ये है, इस कहानी का आज से क्या ताल्लुक़ है? आज हम शायद पत्थरों की पूजा नहीं करते, मगर हम नफस की पूजा करते हैं। हम मोहब्बत में हराम को जायज़ समझने लगते हैं। हम हुदूद शरीयत को उबूर करते हैं और फिर दलाइल घड़कर गुनाह को नेकी साबित करने लगते हैं। हम भी जिस्म की मोहब्बत को रूह की सच्चाई का नाम देकर धोखा खाते हैं। साफ और नायला की दास्तान हमें ये बताती है कि अल्लाह के अहकाम की खिलाफ वर्जी चाहे कितनी ही दिलकश नज़र आए, अंजामकार हलाकत ही है। इस्लाम में मोहब्बत को मकाम हासिल है, लेकिन वो निकाह के दायरे में। असाफ और नायला ने मोहब्बत की, मगर वो मोहब्बत हुदूद अल्लाह को पामाल करने वाली थी। उन्होंने अपनी ख्वाहिश को अल्लाह की हुर्मत पर तरजीह दी, यही असल गुनाह था। अल्लाह ताला ने कुरान में फरमाया, और अपनी शर्मगाहों की हिफाजत करते हैं सिवाय अपनी बीवियों के। सूरत अल-मामनून 5:6 यानी अल्लाह ने मोहब्बत को रोका नहीं, बल्कि इसे पाक रास्ते में ढाल दिया। मगर जो उसे पाक ना रखे वो इसी तरह का अंजाम पाता है जैसे असफ और नाइला। ये समझना ज़रूरी है कि शिर्क सिर्फ बुतों की पूजा नहीं होता। जब हम किसी इंसान को अल्लाह जैसी सिफात देने लगें, जब हम गुनाह को मुआफ़ कराने के लिए इंसानों के वसीले तलाश करें, जब हम महबूब को माबूद बना लें, तो ये भी शिर्क ही की शक्लें हैं। असाफ और नाइला के पत्थर सिर्फ मिट्टी के टुकड़े थे, मगर लोगों ने इनमें करामात घड़ लें, दुआएं शुरू कर दें और यूं तौहीद के दरवाजे पर शिर्क की जंजीर डाल दी गई। नबी करीम की पूरी जिंदगी इसी बात पर मरकूज थी कि इंसान सिर्फ एक अल्लाह की इबादत करे। उन्होंने फरमाया, जो शख्स ला इलाहा इल्ला अल्लाह कहे और दिल से यकीन रखे, वो नजात पाएगा। अपने इन तमाम बुतों को तोड़ा जो इंसान ने अपनी ख्वाहिश से घड़े थे, उनमें सबसे पुराने यही दो थे, असाफ और नाइला। उनको तोड़कर यह पैगाम दिया गया कि अल्लाह के गज़ब के निशान को तक़द्दुस देना अल्लाह से जंग के मुतरादिफ है। इस्लाम हमें सिखाता है कि गुनाह को पहचानो, इससे बचो और उस पर पर्दा डालो। अल्लाह की हुर्मत का एहतराम करो, ख़ास तौर पर मसाजिद, कुरान और पाक मकामात का। किसी भी शख्स चीज़ को इतना बुलंद ना करो कि वो तुम्हारे और अल्लाह के दरमियान हाइल हो जाए। जो कौमें उन उसूलों को छोड़ देती हैं, वही गुमराही, बर्बादी और अल्लाह के अजाब का शिकार बनती हैं। अगरचे असाफ और नाइला ने तौबा ना की और अंजाम तक पहुंच गए, मगर अल्लाह ने अपने बंदों के लिए तौबा का दरवाज़ा खुला रखा है। कुरान में इरशाद है, बेशक अल्लाह तौबा कबूल करने वाला मेहरबान है। सूरत अल-तौबा 104। जो शख्स अपनी ख्वाहिश पर काबू पाले, अल्लाह की रज़ा को मुक़द्दम रखे और सच्चे दिल से मुआफ़ी मांगे, वो असाफ और नाइला की राह से बच सकता है। साफ और नाइला की दास्तान ख़त्म हो गई, मगर उसके पैगाम को दफन नहीं किया जा सकता। जवानी में ख्वाहिशात को काबू में रखो, मोहब्बत को शरीयत के ताबे करो, न कि शरीयत को मोहब्बत के ताबे। अल्लाह की हुर्मतों का एहतराम करो और कभी ऐसी जगह गुनाह न करो जहाँ रब की नज़र ख़ास हो। और सबसे अहम, तौहीद पर डटे रहो, हर किस्म के शिर्क से बचो।